में 51 जगह चढ़ते थे, 11वीं बंद हो गई, उन लोग का चल रहे। हाँ, और है ना 11वीं बंद हो गई तो कोई हमारे पास नहीं, तो हर झंडे के बाद 51 दे, 11 दे। अल्हम्दुलिल्लाह जो करने वाले अभी भी कर रहे हैं, अल्लाह उनको सलामत रखे। जिस तरह से 11वीं का कोई चंदा मंगा तो दे देना 10 रुपए का ही, क्योंकि ये बहुत आपको नहीं बता रहा हूँ, ये जो है ये जो मुकाबले पड़ता है ये जंग है। अरे उन्हें पीता उन्हें खाता, ये पीता खाता नहीं देखा, 11वीं तो कर रहा ना। इसलिए मैं बोलता हूँ आप मेरे से बात करो, मैं समझाता हूँ। आप ये शरीयत का डंडा लेके उठ गए, अरे आपको क्या मालूम भाई किससे कैसा करना, कितनी चीजों से मुकाबला करने। वही झंडों के बाद कुर्बानो नूरबानी की गाड़ी खबारियाँ होती थी। हाँ, आपको क्या पता, आप देखे था। हाँ, वो खबारियाँ रुकाए, कई चीजें करे, आप आगे बोलिए वो गलत है, हर चीज को गलत नहीं बोलना, बात चीजें मसलियत कबूल करना पड़ता है। अब इमाम जाफर सादिक के कुंडे हैं, अब उसके खिलाफ बोल के कुंडे बंद कर दिए। हाँ, क्या बात है भाई, क्या हर तरीका राजी है क्या? सुन्नी इमाम जाफर सादिक का फातिहा दिलाता है, नहीं इसमें जो है ना वो नहीं है, रजब में आपकी ना पैदाइश है, ना रजब में आपकी जो है ना विसाल मुबारक है, तो भाई वो आप रख लीजिए। मैं आपको शवाहिद नबूवत में निकाल के बताता हूँ कि मुल्ला अब्दुल रहमान जामी रहमतुल्लाह अलैह ने शवाहिद नबूवत में लिखा है 15 रजब हजरत इमाम जाफर सादिक के विसाल की तारीख है। आप पढ़ लो, में इख्तिलाफ है। आप बोले नहीं वो शव्वाल में है, तो ये सब खारिजियां घुस गए हमारे से कुंडे बंद कराने के लिए। वो कमरे में मैं बोला तुम बगैर कमरे के करो तो सही। गोश्त खाते बोला गोश्त पकाओ, बिरयानी पकाओ, मेरे को मीर पाशा को बुलाओ, पूरी बिरयानी खा के फिर पूरा जो खीर बिरयानी खा लेते हैं। वो तो नहीं करेंगे, कुंडे में कर रहे हैं, वहाँ कमरे में कर रहे हैं, वो कर रहे हैं। बात सुन्निया भी गिरफ्तार हो के आगे इसमें, सुन्निया भी बोल रहे हैं कुंडे बराबर करना, ये इमाम जाफर सादिक के कुंडे आप कर रहे हैं तो आप करो, मगर ये क्या है वो कोई कर रहा भाई। कुछ हमारे को तहजीबी असरात पड़ते हैं, माशरती असरात पड़ते हैं, ये इल्मी बात है, यहाँ से शुरू करो। माशरती और इस्लामी तहजीबी असरात पड़ते हैं, उसको कबूल करना पड़ता है बाद मौके पर। अगर वो कबूल करने में शरीयत तो पाबंद नहीं हो रही है देखना है। अगर कमरे में फातिहा नहीं तो शरीयत को क्या असर पड़ता है यार? कुंडे में फातिहा दे तो शरीयत पे क्या असर पड़ता? कमरे में हाथ धो तो शरीयत पे क्या असर पड़ता? मेरे को बताओ पहले ये गुफ्तगू करो, उसके बाद फिर समझाता हूँ मैं आपको। मैं आप लोगों को इसलिए समझा रहा हूँ, समझदार तबका बैठा हुआ मेरे सामने, ये रजब का महीना है, किसी पे एतराज नहीं करना, कोई कुंडे कर रहा तो बराबर शरीक होना। नहा धो के आ रहे नमाज मेरे को मिला था कि लीपते थोपते नहाते धोते फिर नमाज भी पढ़ते, नमाज तो 5 वक्त पढ़ते नहाते रहो। मैं बोला तुम करो, हर नमाज में लीपो धोपो नहाओ। हम एक वक्त इमाम जाफर सादिक का बाद चुनाव डाल देते करते, हम नमाज पढ़ते रहते। तुमको ऐसी साफी का शौक है तो रोजाना हर नमाज में नहाओ ना बाबा, हम रोके तो बोलो। तुम गोश्त खाओ ना बाबा, हम रोके तो बोलो। फातिहा तो करो, असर तुम फातिहा के दुश्मन है, तुम इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम के दुश्मन है, और इमाम जाफर सादिक का दुश्मन अहले बैत का दुश्मन है। और आपको मालूम है कि अहले बैत में बहुत मजालिम हुए, इसलिए यहाँ वो लोगों को जो है जज्बात में आना भी इसलिए समझाना जरूरी है। वो समझाने के लिए आला हज़रत की जैसी जात होना पड़ता, बानिया जामिया की जैसी जात होना पड़ता समझाने के लिए, वरना बनु उमैया के दौर में, बनु अब्बास के दौर में सैयदों को कत्ल आम किया गया। इसलिए ये जज्बा है, मगर जज्बे के वजह के राफजी बन जाए। राफजियों ने सहाबा के मानने वालों को कत्ल किया अपने दौर में, आपको क्या मालूम है? अब कुछ भी नहीं मालूम है। अब यही शवाहिद नबूवत में सरकार अब्दुल रहमान जामी ने लिखा है कि हजरत हुसैन के साहबजादे के सामने पूरों को बिठा के वो मदीने का गवर्नर हजरत अली को बुरा कहता था। उन्होंने आंख बंद करके बैठे थे, क्या देखते हैं उनके दिल में तकलीफ हो रही थी, ये बनु उमैया का दौर है, हजरत अली को बुरा बोल रहा उन्हें खड़े के खुतबे में, ये दौर भी चला है। बैलेंसिंग करने के लिए इल्म की जरूरत होती है। तो जब उनको दिल को तकलीफ पहुंची, हर जुमे में यही होता था, दिल को तकलीफ पहुंची, एक मरतबा आंख बंद कर रहे थे, एक मरतबा देखा तो क्या है, सरकार तो आलम के रोजे से एक शख्स निकले,
نکل کے اس کا کام کر دیے. پھر ادھر بولے کہ اے شہزادے دیکھو کیا ہوا. انہوں جب آنکھ کھولے تھے انہیں ممبر سے گر گیا, ان کا ختم ہو گیا. اب یہ واقعات آپ سے چھپاتے, اس لیے کیا ہے, ہم مولا کی جو تعریف کرتے ہیں, مولا سے جو محبت کرتے ہیں نا, یہ سیدوں کو بہت ستایا گیا, کسی کو زہر دے کے مارا گیا. حضرت زید مظلوم کی تو لاش کو کئی دن تک بغیر سر کے جھاڑ پہ لٹکا دیا گیا. آپ کو نہیں معلوم ہے, لیکن اس کے باوجود بھی امام جعفر صادق اور حضرت زید کے صاحبزادے نے کہا کہ علی سے زیادہ افضل ابو بکر صدیق ہے. سبحان اللہ. ابھی آپ لوگوں کو نہیں معلوم ہے, لوگ اس طرف جا کے ظلم ہوا تو ان کی وجہ سے ہوا, تو ہمارے لوگوں نے فیصلہ کیا وہ جو کسی وہ اجتہادی غلطی تھی, ان کا اس میں قصور نہیں ہے. ورنہ اگر ایک طرف جا کے دیکھتے ہیں, آپ بیلنس دیکھنا کہ آپ کے رہبر کیا بول رہے ہیں, آپ کے امام کیا بول رہے ہیں, کن سے پڑھا. امام ربانی جیسی شخصیت نے کہا کہ صحابہ پہ بھونکنے والا دوزخ کا کتا ہے. امام ربانی نے کہا, امام ربانی نے یہ لکھا کہ آپ سن لیجئے یہ بات, امام ربانی کی یاد آ گئی مجھے بات. امام ربانی مطلب سمجھے نا آپ, مجدد الفسانی, شیخ احمد سرندی, نقشبندیوں کے سرقیل امام ربانی مجدد الفسانی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ غیر مسلموں کی صحبت سے زیادہ نقصان دہ بدعقیدہ کی صحبت میں. جو نقشبندی ہے, مجددی ہے, ان کو تو خاص توجہ دینا چاہیے. غیر مسلموں کی صحبت سے زیادہ نقصان بدعقیدہ کی صحبت میں ہے. اور جو صحابہ کو برا کہتا ہے, حضرت بول رہے ہیں وہ کافر ہے. ارے بھائی کدھر ہے, نہ یہ کتاب پڑھتے نہ وہ کرتے. اب یہ دور میں ہم کو جھگڑا کرنا نہیں ہے, ہر عالم کو ماننا جو حق والا ہے, اور ہر صوفی کی ماننا جو حق والا ہے. صوفی جو غوث اعظم کو مانتا, صوفی جو داتا گنج بخش کو مانتا, بھائی ان سے زیادہ سید کوئی نہ ہے. داتا گنج بخش سے غوث اعظم سے زیادہ. میں تو پرسوں جو کتاب ہی غوث اعظم کی پڑھ کے سنا دیا نا, اب کیا بات رہ گئی ہے. اس لیے بھائی ٹائم بہت ہو رہا ہے, میں اتنا ٹائم آپ کا نہیں لینا چاہ رہا تھا, لیکن میں آپ سے معذرت چاہتا ہوں کہ تفضیلیت عام ہوتے جا رہی ہے نوٹوں کی بنیاد پر. رافضیوں سے زیادہ تفضیلیہ ہے, کیونکہ انہوں ہمارا لبادہ پہن کے آ رہے, وہ درگاہ کے سجادے, یہ درگاہ کے سجادے. اجمیر میں جتنے خادم ہے اللہ ماشاء پورے رافضیہ ہے, سمجھے آپ, پورے رافضیہ ہیں وہ. اجمیر میں جائے تو سمجھ کے جانا, اپنی جگہ زیارت کر کے آنا. ختم پوشی نہیں ہوئی کہ نہیں ہوئی, سرکار کو معلوم ہے کہیں کو نہیں ہو رہی. وہ ختم ہو سی کھا لے, انہیں ارے ترے بول رہا, درگاہ پہ بیٹھ کے انہیں بول سکتا, ہم نے بول سکتے کیا. یہ ہمارا جو ہے عقیدت ہے, خاموش بیٹھ کے آ رہے, انہیں ہمارے کو ارے ترے رکھ, 10 کروڑ رکھ رہا, ہاں 100 رکھ, 500 رکھ. ارے تو کون بولنے والا, تو رکھ بولا, میں یہ کو اگر خادم میرے کو پکڑ لیا, چادر لے چادر, میں تم لے چادر بولا, کس کو بول رہا. ہم دعا کریں, ملا میں دعا کرتا ہوں, تم بول لوں, میں دعا کرتا ہوں, میں بولتا ہوں خواجہ صاحب کو. اس لیے تو واقعہ سناتے, خواجہ غریب نواز کی درگاہ میں نابینا بیٹھا ادا کرتے, آنکھ دے آنکھ دے. اورنگزیب بھائی وہ مختلف ذریعے مختلف بزرگوں کا ہے, یہ ہے یہاں یہ مشہور ہے بات. اورنگزیب بھائی کہتے حاجی دینے لی, تو وہاں یہاں جو ہے سقا کی درگاہ بھی ہے. سقا وہ تو ہمایوں جو ہے ایک دن کی حکومت دیے تھے, اور سقا کو تو سکے چلایا چمڑے کے. تو اس کے زمانے میں اورنگزیب کے دور میں وہ سقا جو ہے تھا, ہمایوں کے دور کا سقا پانی بھرنے والا, وہ بتایا تھا ہمایوں کو. تو اس کے دور میں وہ اس کی بھی مزار ہے وہیں, تو وہاں ہیرے جواہرات تھے. تو اورنگزیب سمجھا یہ 6 شہادت کے وہاں سلام کر رہا, سلام کا جواب نہیں آیا. تو وہ اب بولتے ایسا اورنگزیب نہیں کیا, لیکن سننے میں آتا کھا لیا تھا, تو درگاہ اکھاڑ دینا چاہتے تھے. تو غریب نواز آپ سے اے حجت کی کھگڑی ادھر آ, میں ادھر ہوں, ادھر آ جا. تو وہ گئے درگاہ میں, تو اندھے بیٹھے تھے, کہتے اندھے بیٹھے تو اندھے بول, آنکھ دے آنکھ دے بیٹھے, خواجہ آنکھ دے آنکھ دے. انہیں اندھا ہو گیا, کب سے بیٹھے. ارے میں بہت دنوں سے, سالوں سے بیٹھا ہوں. کافی تھا آپ نے جی, میں درگاہ میں زیارت کو جا رہا ہوں, واپس آئے تک آنکھ آنا, نہیں تو ختم ہی کر دیتا ہوں. بول کے زیارت کرنے اورنگزیب گئے اجمیر شریف.
वापिस आए थे, हम लोग वहाँ के आ गई। हाँ, कैसा है इस बार से आई, अब तक खाली भीख मांगने को बैठे थे हूँ, दे दाए बोल के। वो औरंगजेब था, उन्हें बोला खाली मांगने को बैठे, ख्वाजा को बदनाम कर रहे। ख्वाजा से सही मांगते तो आंख मिल जाती थी। अब जो डर हुआ मौत का तो तड़प के पुकारे, ख्वाजा आप दे। जब तड़पे तो ख्वाजा गरीब नवाज की मदद आ गई। इसलिए तो कहा जाता ना, समझ में आएगा इमदाद किसको कहते हैं, जरा तड़प के पुकारो तो या गरीब नवाज। ये तड़प के पुकारो, हर एक जगह मदद आती। लेकिन मैं चंद बातें जो मारूजात आपके सामने पेश कर रहा हूँ भाई, इस वक्त हमारे को राफजियों से, तफजीलियों से, खारिजियों से, देवबंदियों से बचना है। अगर ये अकीदा है तो फिर आप हमारा साथ दीजिए। ये बोलना नहीं चाहिए, आपको कोई बात मेरी मुखालिफत में दिखी, अहले सुन्नत से हटी हुई दिखी क्या, अगर आप हैं तो आपकी तशफ़ी के लिए पूछ लो आप मेरे से। ऐसा नहीं है मेरे पास कि बोल दिए निकल गए, नहीं, आप पूछ सकते हैं मेरे से। मैं इसी शहर में रहता हूँ, मेरा घर भी मालूम है आपको, और मैं जामिया में हरिद्वार को रहता हूँ। मैं आज तक कई महफिलें में बोला, कोई नहीं पूछा, क्योंकि वो हक है। तो क्या पूछेंगे, हक वाला पूछेंगे क्या। इसलिए आज के दौर में तफसीलियों से, राफजियों से बचने की ज़रूरत है। वक्त बहुत हो गया। मैं सैयद हुसैन साहब का, मीर पाशा साहब का शुक्रिया अदा करता हूँ कि हमको, आपको ये मौका दिए कि हम जश्न विलादत पाक हुजूर मौलाए कायनात सैयद आलिया मुर्तज़ा शेर खुदा अलैहिस्सलाम मनाने की सादत हासिल कर रहे हैं। आइंदा साल इससे भी धूम से हम मनाने का अल्लाह हमको मौका अता फरमाए, और मौला अली हमसे राज़ी हो जाएँ, रसूल पाक हमसे राज़ी हो जाएँ, गौस व ख्वाजा हमसे राज़ी हो जाएँ, हमारे पीर हमसे राज़ी हो जाएँ, और हम ये पैगाम पहुँचाते जाएँ। अल्लाह हमारे दुश्मनों से हमको बचाए, अल्लाह हमारे दुश्मन को खुश ना करे, हमारे दोस्तों को खुशी अता फरमाए। व आखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। अरे ठहरो, मैं बैठूँ। चलो, इल्म की ख्वाहिश है मनक़बत, ये मनक़बत दिखा रहा हूँ। एक सेकंड में मैं मनक़बत पढ़ देता हूँ। ये मेरी लिखी हुई मनक़बत है। ये लिखा था मनक़बत 13 रजब को 21 मार्च 19 में, और इनके मकाम में सुनाया था सैयद हुसैन साहब से। फिर उसका जुमेरात का दिन था, दिन भी है 13 रजब 21 मार्च 2019 जुमेरात, मकान जनाब सैयद हुसैन खादी के घर में सुनाई गई। सुनिए कि दिल में हमारे जोश मोहब्बत अली का है। सुभान अल्लाह। वही बयान है, नज़ारा अली का है। दिल में हमारे जोश मोहब्बत अली का है, आँखों में भी तसव्वुर अज़मत अली का है। आँखों में भी तसव्वुर अज़मत अली का है। हमारा अकीदा देखो ये है, हमारे को बोले मौलाई, हमसे बढ़ के मौलाई कोई नहीं है। हमारा देखो सुनो अकीदा क्या है, हर सांस कह रही है अली या अली अली। हर सांस कह रही है अली या अली अली। ये भी एक अंदाज़ अकीदत अली का है। हर सांस में अली अली है हमारे पास। ईमान वाले बैठे हैं, रहमत खुदा की है। अली को चाहने वाला ईमानदार है, बोले ना सरकार, मैं आपको ईमान वाला मानता हूँ। ईमान वाले बैठे हैं, रहमत खुदा की है, बैठो यहाँ बयान फजीलत अली का है। बैठो यहाँ बयान फजीलत अली का है। और मुबारकबाद मीर पाशा साहब को, इनको, और ये आपकी नज़र है। क्यों ना बहारे खुल्द यहाँ होगी 400। बहारे खुल्द बतो जन्नत की बहार, 400 बतो चौतरा। क्यों ना बहारे खुल्द यहाँ होगी 400, देखो यहाँ पे जश्न विलादत अली का है। देखो यहाँ पे जश्न विलादत अली का है। ये शेर सुनिए, आदम से आज तक भी जितने वली हुए, तो आदम को नको मिला उसमें, आदम के दौर। बाद लोगों को शेर समझ में नहीं आता, आदम ने तो आपको भी बोल दिया बोलते आदम से आज तक भी जितने वली हुए, सब में चमकता नूर विलायत अली का। बोलो हमारा अकीदा कैसा है? तुम लोगों में तफसीलियों में अकीदा, राफजियों में अकीदा है। हम कैसा मान रहे हैं अली को वली? हाँ, इसलिए किसी ने क्या कहा, खूब कहा, नबी है अली को वली कहने वाले, वली बन गए या अली कहने वाले। ये अकीदा है बाबा हमारा। डंके की चोट पे बोलते हैं हम, इस आदे बोलते हैं लोग से बचो। शेर सुनिए, बाबे अली को छोड़ा तो कुछ भी ना पाएगा। बाबे अली को छोड़ा
تو کچھ بھی نہ پائے گا. ہر سلسلے میں فیض امامت علی کا ہے, ہر سلسلے میں فیض امامت علی کا ہے. اور مقطع پیش کر رہا ہوں غور سے سنیے آپ. ہمارے حزب عالم قسمت پہ ناز کرتا ہے اس لیے سراج, قسمت پہ ناز کرتا ہے اس لیے سراج, یہ بھی تو فرد خانہ رحمت علی کا ہے. سید ہے, قسمت پہ ناز کرتا ہے اس لیے سراج, یہ بھی تو فرد خانہ رحمت علی کا ہے. اب سیدوں کو چاہنے والے سمجھ جاؤ, خالی تفضیلیوں کو نہ کو چاہو, سنیوں کو سید سمجھو. کھڑے ہو جاؤ سلام کے لیے. صلی اللہ علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم, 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 صلی اللہ علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم. یا نبی سلام علیکہ, یا رسول سلام علیکہ, یا حبیب سلام علیکہ, صلوات اللہ علیکہ. یا نبی سلام علیکہ, یا رسول سلام علیکہ, یا حبیب سلام علیکہ, صلوات اللہ علیکہ. طلع البدر علینا من ثنیات الوداع, وجب شکر علینا ما دعا للہ داعی. یا نبی سلام علیکہ, یا رسول سلام علیکہ, یا حبیب سلام علیکہ, صلوات اللہ علیکہ. ایھا المبعوث فیما جئت مصباح صدور, مصطفیٰ ما جاء إلا رحمة للعالمين. یا نبی سلام علیکہ, یا رسول سلام علیکہ, یا حبیب سلام علیکہ, صلوات اللہ علیکہ. دکھ بارے نانوں کا صدقہ, ناز کے پانوں کا صدقہ, کربلا والوں کا صدقہ, بھیک دو لالوں کا صدقہ. یا نبی سلام علیکہ, یا رسول سلام علیکہ, یا حبیب سلام علیکہ, صلوات اللہ علیکہ. یا جیلانی شہر اللہ, یا جیلانی شہر اللہ, یا جیلانی شہر اللہ, المدد بإذن اللہ. یا جیلانی شہر اللہ, یا جیلانی شہر اللہ, یا جیلانی شہر اللہ, المدد بإذن اللہ. ایک طرف شیطان مریض, ایک طرف یہ نفس پلید, مجھ کو نہیں ہے کچھ امید تیرے سوائے علی جا. یا جیلانی شہر اللہ, یا جیلانی شہر
الله يا جيلاني شهد الله المدد بإذن الله آپ کی چشم عنایت ہو حال پہ میرے رحمت ہو آپ تو شان عظمت ہے بادشاہ با تخت کلا يا جيلاني شهد الله يا جيلاني شهد الله يا جيلاني شهد الله المدد بإذن الله مانا ہے یہ سب سے حقیر حسرت عاجز پر تقصیر تیرے در کا پر ہے فقیر یا جیلانی شہر اللہ يا جيلاني شهد الله يا جيلاني شهد الله يا جيلاني شهد الله المدد بإذن الله خواجہ خواجگان سلام علیک شاہ ہندوستان سلام علیک خواجہ خواجگان سلام علیک شاہ ہندوستان سلام علیک بتائے رسول حبیب خدا فخر کون و مکان سلام علیک خواجہ خواجگان سلام علیک شاہ ہندوستان سلام علیک ہم غریبوں پہ ہو نگاہ کرم حامی بے کساں سلام علیک خواجہ خواجگان سلام علیک شاہ ہندوستان سلام علیک تقبل منا الفاتحہ إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا أفرغ لنا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين ربنا افرغ علينا صبرا وثبت اقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم اللهم احفظنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الاخره في خمسه بسم يا هدى الولاء الحاتمه المصطفى والمرتضى وابنهما والفاطمه ارحموا يا سادتي في قلتي في ذلتي يا حسين ويا حسن يا فاطمه يا قدرة اللهم اهدنا الصراط المستقيم ربي زدني علما والحكم بالصالحين يا الله یا پاک پروردگار عالم تیرے حبیب پاک سیدنا محمد مصطفیٰ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم آپ کے اعلیٰ صاحب کے صفحے میں خصوصاً مولا کائنات امام المشائخ امیر المومنین سیدنا علی مرتضیٰ شیر خدا علیہ السلام کرم اللہ علیہ کے صفحے میں حضور سید کائنات بھی فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہ کے صفحے میں امام حسین حسین سیدہ زینب سلام اللہ علیہ سیدہ مسلم کل اہل بیت اطہار کل صحابہ کرام کے صفحے میں حضور پیران پیر غوث الاعظم صدیق رضی اللہ عنہ حضور خواجہ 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 معین الدین چشتی رضی اللہ سرکار رضی اللہ عنہ صدقے میں حضور بحرون علامہ عبدالقدیر صدیقی رحمۃ اللہ علیہ صدقے میں میرے مولا ہمارے جلسے کو ولادت کے جشن کو قبول فرما اللہ اس کی رحمتیں برکتیں اس گھر میں اور ہم پر رحمت یا اللہ ہم سب کے گناہوں کو معاف فرما ہمارے صغیرہ کبیرہ گناہوں کو معاف فرما ہمارے جانے انجانے گناہوں کو معاف فرما ہمارے پوشیدہ ظاہرہ گناہوں کو معاف فرما یا اللہ ہم پر رحمت کے دروازے کھول دے یا اللہ ہمارے جسم میں خوشحالی و برکت عطا فرما ہماری عمر میں درازی و برکت عطا فرما ہمیں صحت و تندرستی عطا فرما ہم کو آنے والی برایات آفات حادثوں مشکلات
محفوظ رکھ, دشمنوں کے شر سے محفوظ رکھ, مخالفین کے شر سے محفوظ رکھ, منافقین کے شر سے محفوظ رکھ, یہود و نصارہ کافروں مشرکوں کے شر سے محفوظ رکھ. اللہ ہم سب کا ایمان پر خاتمہ فرما, قبر کے عذاب سے بچا لے, دوزخ کی آگ سے بچا لے, میزان اور پسرات سے آسان گزار دے, مجھے بخشش کے پیالے عطا فرما, قیامت کی ہولہ کے پریشانی میں تیرا سایہ مت فرما. یا اللہ تیرے حبیب پاک کے صدقے میں حضور مولا کائنات سیدنا علی مرتضیٰ شیر خدا علیہ السلام کے صدقے میں ہم سب کو بغیر حساب کتاب کے جنت الفردوس عطا فرما. جہاں جہاں مسلمان پریشان ہیں ان کی پریشانی دور فرما دے, مسلمانوں کی جان و مال عزت آپ کی فرما, اسلام کا بول بالا کر دے, اہل سنت الجماعت کا بول بالا کر دے. ہم میں جو بیمار ان کو صحت تنفیع عطا فرما, جن کے بھی لوگ بیمار ان کو صحت عطا فرما, میری بہن کو صحت تنفیع عطا فرما. یا اللہ جن کے رشتہ دار بیمار ان کو صحت تنفیع عطا فرما. یا اللہ جو پریشان حال ہے ان کی پریشانی دور فرما دے, جو بے روزگار ان کو اچھے روزگار سے لگا دے, جو روزگار تلاش کریں ان کو بہتر روزگار عطا فرما دے, جو نوکری تلاش کریں ان کو اچھی نوکری عطا فرما دے, جن کے کاروبار نہیں چل رہے بہتر کاروبار چلا دے, نفع بخش کاروبار چلا دے. یا اللہ جن لڑکیوں کی شادی ہونے جلد سے جلد شادی کروا دے. یا اللہ جو پریشان حال ہے ان کی پریشانی دور فرما دے. یا اللہ جو لڑکے لڑکیاں پڑھ رہے ہیں امتحان دے رہے ہیں ان کے اعلیٰ درجے سے کامیابی عطا فرما, اور جب پڑھ لیں تو ان کو اچھی نوکری عطا فرما دے. یا اللہ ہر ایک کی مشکل کو آسان فرما دے. یا اللہ ہمارے گھروں میں خیر و برکت نازل فرما دے. یا اللہ آج مولا کا یہاں ذکر ہوا ہے اس گھر میں, میرا بڑا اس گھر میں رحمتیں برکتیں نازل فرما دے. اس گھر کی ساری پریشانیاں دور فرما دے. اس گھر کے رہنے والوں کو خوشیاں عطا فرما دے. اس گھر کے ہر شخص کی بیماری کو دور فرما دے. ان کو صحت و تنفیع عطا فرما, عمر دراز فرما. جتنے حاضرین ہیں ان کو بھی صحت و تنفیع عطا فرما, عمر دراز فرما. ہر ایک کو خیر و برکت سے مالا مال فرما دے. یا اللہ ہم سب کو پنج وقتہ نمازی بنا دے, دیندار بنا دے. ہمارے سینوں کو رسول پاک کی محبت کا مدینہ بنا دے. صحابہ کرام اہل بیت اطہار کی محبت عطا فرما. اولیاء اللہ بزرگان دین کی محبت عطا فرما. یا اللہ فاتحہ دینے والا درگاہ جانے والا بنا. بدعقیدہ گستاخوں سے مقابلہ کرنے کی طاقت عطا فرما. بدعقیدہ گستاخوں کو جواب دینے کا حوصلہ عطا فرما. بدعقیدہ گستاخوں کے مقابلے میں ہم کو کامیابی عطا فرما. کل ہند مرکزی مجلس اہل سنت کو ترقی عطا فرما. یا اللہ ہمارے دشمنوں کو خوش نہ رکھ میرے بنا, دوستوں کو خوشیاں عطا فرما. ہم پر رحم فرما, کرم فرما. یا اللہ جس مقصد سے آج کی یہ جشن ولادت پاک مولا کائنات منعقد کیا گیا اس کو, یا اللہ اس مقصد کو پورا فرما دے. یا اللہ سید حسین صاحب کی عمر دراز فرما, ان کی والدہ کی عمر دراز فرما, اور جو ہے جو بھی ہے پریشانی اس گھر میں اس کو دفع فرما دے. اللہ اچھی نوکری سید حسین صاحب کا عطا فرما دے, اور ان کو مالدار بنا دے, ہر قسم سے دینی دنیا سے مال و مال فرما دے. یا اللہ جتنے بھی ہیں ان سب لوگوں کو مال عطا فرما, اور ان کو بھی ہر قسم کے دین دنیا مال عطا فرما. ہم سب پر رحم فرما, کرم فرما, ہم سب کو اپنی پناہ میں لے لے. صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم وعلی آلہ وصحبہ اجمعین. سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین. شکریہ. خدا.